Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون اور ہم نے قوم ثمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو رسول بنا کر کے بھیجا یہ حکم دے کر کے کہ اے قوم کے لوگوں اللہ کی عبادت کرو تو دو فریق ان میں باہم جھگڑتے تھے صالح علیہ السلام نے قوم سے کہا کہ اے میری قوم کے لوگوں تم نیکی سے پہلے برائی کے لیے جلدی کیوں مچاتے ہو تم اللہ سے توبہ استغفار کرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے سامعین کرام اس سے پہلی مجلسوں میں ہم نے سورہ نمل کی تفسیر میں سلیمان علیہ السلام قوم سبا اور اس تعلق سے گفتگو کی تھی اب سورہ نمل 45 اور 46 ان دو آیتوں میں حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر ہے اس کے بعد بھی اس کا ذکر ہے دو آیتوں کی تفسیر ہم اب سنیں گے انشاءاللہ کہ اللہ نے صالح علیہ السلام کو قوم ثمود کی طرف رسول بنا کر کے بھیجا ثمود ایک قبیلہ تھا جو آج بھی موجود ہے مدائن صالح یا حجر یا دیار ثمود یہ بستیاں آج بھی موجود ہیں اور یمن کا جو علاقہ یا سعودی عرب کا جو جنوبی علاقہ ہے ان علاقوں میں آپ دیکھیں کہ بہت سارے نشانات بہت سارے چیزیں آپ کو ملیں گی صالح علیہ السلام کو اللہ نے ایک نشانی سے نوازا تھا نشانی کیا تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک اونٹنی دی تھی قوم کے پاس ایک پانی کا کنواں تھا تو پانی کے کنویں سے ایک دن پانی قوم کے لوگ پیتے ایک دن صالح علیہ السلام کی اونٹنی پیتی تھی تو قوم کے کچھ لوگوں نے کیا کیا کہ اونٹنی کو ذبح کر دیا چیر دیا اور پھر اللہ کے عذاب کو دعوت دے دیا یعنی اللہ کی نعمت کی ناقدری کی اور اونٹنی کو ذبح کر دیا تو اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ ہم نے ان کے بھائی صالح کو قوم ثمود کی طرف نبی بنا کر کے بھیجا قوم ثمود کی دوسری جو خوبی تھی یا فنکاری تھی آج دیکھیے کہ فلاں ٹاور برج الخلیفہ دبئی کا 70 منزلہ کوئی 110 منزلہ حرم کے پاس دیکھیے کہ حرم کا جو ٹاور ہے کتنا بلند ہے بمبئی کی اعلیٰ شان بلڈنگیں یعنی اعلیٰ عمارتیں بنانا آج کی فنکاری ہے بڑے بڑے ٹاور آدمی جس فلور پہ رہتا ہے اپنی گاڑی کے ساتھ اسی فلور پہ پہنچتا ہے پھر اترتا ہے لفٹ سے یہ فنکاری اس دور کی ہے اس زمانے میں قوم ثمود کی جو فنکاری تھی کہ بڑے بڑے پہاڑوں کو تراشتے تھے اور اسی میں محل بناتے تھے یعنی پہاڑ اپنی جگہ ہے پہاڑوں میں ایسی کشیدہ کاری فنکاری کرتے کہ ان کا بیڈ روم ہے حمام ہے باتھ روم ہے یہ ان کی مجلس ہے پہاڑوں کے اندر ہی محل تعمیر کر دیتے کتنی طاقتور قوم تھی یہ کہ پہاڑ کو تراش کر کے اپنے عالی شان محلات تعمیر کرتی تھی اللہ نے اس قوم کو فن تعمیر کی اس خوبی سے نوازا تھا آپ دیکھیں اورنگ آباد جائیے بمبئی کے قریب ہے نا تو ایلورا ایجنٹا کے جو غار ہیں پرانے زمانے میں ہزاروں سال پہلے لوگوں نے ان غاروں کو تراشا کچھ مورتیاں وغیرہ ہیں کچھ مکانات ہیں کچھ رہائشیں ہیں تو بہت آسان کام نہیں ہے اس زمانے میں جب ٹیکنالوجی آ گئی تو سرنگ بناتے ہیں پہاڑوں کے نیچے راستے بناتے ہیں مکے سے آپ مینا نکلیں گے تو آپ دیکھیں کہ چاروں طرف سے راستے ہیں سرنگ بنی ہے خود بمبئی سے آپ چیمبور سے ایکسپریس وے سے آپ جائیں گے بمبئی کی طرف تو پہاڑی کے اندر سے جانا پڑتا ہے بمبئی میں داخل ہو تو کسارا گھاٹ وغیرہ یعنی یہ ہر دور کی یہ فنکاری رہی ہے قوم ثمود کی فنکاری ان تمام سے بلند اور نرالی تھی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ خوبی دی تھی وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا کہ تم پہاڑوں سے پتھر اپنے مکانات تراش کر کے بناتے ہو تو اللہ تعالیٰ نے قوم ثمود کے پاس ایک نشانی بھیجی صالح علیہ السلام کے ذریعے اونٹنی کی انہوں نے اونٹنی کو قتل کر دیا اور آپس میں جھگڑ بیٹھے یعنی ان کی قوم کے لوگ دو حصوں میں بٹ گئے ایک ایمان لانے والے ایک کفر کرنے والے ایمان والے کمزور پڑ گئے تھے کفر کی طاقتیں یہ مضبوط تھی بہرحال ہر نبی کے زمانے میں نبی کے دشمن بھی ہوتے ہیں دوست بھی ہوتے ہیں
وہ دشمن اس نبی کی شخصیت کے نہیں ہوتے ہیں بلکہ نبی کی نبوت اور دعوت کے ہوتے ہیں۔ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا مِّنَ الْمُجْرِمِينَ، اللہ نے اسی کا ذکر کیا کہ مجرمین میں سے ہر نبی کے دشمن ہم نے بنائے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی دشمن تھے، وہ آپ کی شخصیت کے ذات کے دشمن نہیں تھے، آپ کی دعوت کے، آپ کی نبوت اور رسالت کے۔ سارے علیہ السلام، ہود علیہ السلام، نوح علیہ السلام، یا جو انبیاء آئے، موسیٰ علیہ السلام، ان انبیاء کی شخصیت کے لوگ دشمن نہیں تھے، ان کے پیغام کی وجہ سے پیغام کے دشمن ہو گئے۔ تو یہی معاملہ صالح علیہ السلام کے ساتھ بھی ہوا، یعنی دشمن ہونا، دعوت کی راہ میں دشمن ہونا یہ نبوی سنت ہے۔ وَلِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ، یعنی اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو ظاہر کرتا ہے، یہ کفر کو ظاہر کرتا ہے کہ یہ مومن آپ کے ساتھی ہیں، دوست ہیں، اور یہ کافر آپ کے دشمن ہیں، کفر مٹے گا اور اسلام باقی رہے گا۔ تو دشمنی سے حق واضح ہوتا ہے، جب تک کسی کے اندر کی چیز عداوت کو نہیں جانیں گے آپ کیسے فیصلہ کریں گے کہ دوست ہے، دشمن اپنا یا غیر ہے؟ تو اللہ کے انبیاء جب دعوت دیتے تو دعوت میں فوراً دوسری چیز سامنے آ جاتی، عداوت، دعوت کے بعد عداوت آتی اور پھر حق اور باطل واضح ہو جاتا۔ تو یہ خوبی اللہ نے سارے نبیوں کو دی۔ اللہ نے اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو خوبی دی کہ آپ کو پوری دنیا کے لیے رسول بنا کر بھیجا۔ وَكَانَ النَّبِيُّ يُبْعَثُ إِلَىٰ قَوْمِهِ خَاصَّةً وَبُعِثُ إِلَىٰ النَّاسِ عَامَّةً، اور دوسرے نبی اپنی خاص قوم کی طرف بھیجے جاتے جبکہ اللہ نے مجھے ساری انسانیت کے لیے بھیجا۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، یعنی قوم ثمود کی طرف ان کے بھائی صالح علیہ السلام کو بھیجا۔ گویا دوسری قوموں کے لیے رسول نہیں تھے، صرف اپنی قوم کے لیے تھے۔ ایک مسئلہ ثابت ہوا کہ دعوت کے بعد عداوت سامنے آتی ہے، دوسرا مسئلہ یہ ہوتا ہے ثابت کہ دشمنی جب سامنے آتی ہے تو حق اور باطل بھی سامنے آتا ہے، اور پھر سامنے والے کو سچائی بیان کرنے میں آسانی ہوتی ہے، اس کے خطرات سے آدمی واقف رہتا ہے۔ تیسرا مسئلہ، کوئی کافر اگر نسبی رشتہ دار ہے تو اسے بھائی کہہ سکتے ہیں، ایسا نہیں کہ سارے کافر دشمن ہی ہیں، نہیں، کافر آپ کا بھائی بھی ہو سکتا ہے، دوست بھی ہو سکتا ہے، تجارتی پارٹنر بھی ہو سکتا ہے۔ وہ دوستی آپ کے دین کے راستے سے نہیں، کاروبار بزنس کے راستے سے، اور صدق دل کی دوستی یہ صرف ولا للمومنین، ولایت ایمان والوں کے لیے دوستی ہے۔ جیسے صالح علیہ السلام کو کہا کہ قوم ثمود کے لوگ ان کے دوست یا ان کے بھائی تھے اور ان کے سارے لوگ تھے، تو انہوں نے انہیں بھائی کہا کر کے کہا کہ اخاہم صالحہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کافر چچا کو، ابو طالب کو کہا، یا عم قل لا الہ الا اللہ، اے چچا آپ لا الہ الا اللہ کہیے، یعنی کافر بھی ہو لیکن اگر نسبی رشتہ دار ہے تو جو رشتہ ہے اس رشتے سے اسے بلایا جائے گا، کفر اپنی جگہ لیکن رشتہ داری اپنی جگہ۔ ایمان اور کفر یہ سب اللہ کی حکمت ہے، اس کو جاننا ضروری ہے۔ دو فریقوں کا جھگڑا، یہ انبیاء کی زندگی میں ایمان والوں کا، کفر والوں کا جھگڑا، اور اس کے ذریعے انبیاء اپنی زندگی کے دوست اور دشمن کو پہچانتے تھے۔ خود قریش کے لوگ دو حصوں میں بٹ گئے تھے، ایک ایمان لانے والے، ایک عداوت رکھنے والے۔ مکے کے لوگ دو حصوں میں بٹ گئے تھے، یعنی دشمنی دعوت کی وجہ سے ہوتی ہے، شخصیت کی وجہ سے نہیں، اور فریق جو بنتے ہیں وہ دعوت دینے کی وجہ سے بنتے ہیں، اور اسی سے ہے فرقہ۔ فرقے بھی جو بنتے ہیں یہ صحیح دعوت سے ہٹ کر جب اپنا راستہ الگ الگ بناتے ہیں، اپنی منمانی چلاتے ہیں، تو ایک دین سے پھر ٹکڑے ٹکڑے ہوتے ہیں، جیسا کہ دوسری قوموں میں فرقے تفرقے بازی ہوئی۔ ورنہ اللہ کا ایک دین، ایک قرآن، ایک سنت، یہی ہے۔ اور اگر کسی چند چیزوں میں، جزوی مسائل میں اختلاف ہو تو اس سے فرقہ بنانے کی گنجائش نہیں، اختلاف کی گنجائش ہے لیکن تفرقہ بازی کی گنجائش نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے قوم ثمود اور صالح علیہ السلام کا ذکر کر کے ہمیں ایک پیغام دیا کہ دعوت میں عداوت بھی سامنے آتی ہے،
اور اختلاف بھی ہوتا ہے، طاقتور کمزور بھی ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود دعوت میں جب آپ خطاب کریں گے کسی کو تو کیا ہے، وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، بھائی کہہ کر کے خطاب کیا اور کہا کہ میری قوم کے لوگوں تم ایک اللہ کی عبادت کرو۔ یہی ہے دعوت کا انداز، اسلوب۔ اللہ سے دعا ہے کہ نبوی دعوت سے ہمیں زندگی میں سبق اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے اور انبیاء کی زندگی سے ہمارے زندگی میں تبدیلی لانے کی ہمیں توفیق بخشے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ سامعین کرام، اب اس کے بعد والی گفتگو میں ہم یہ بتائیں گے کہ صالح علیہ السلام نے جب قوم کو دعوت دیا تو پھر کیا رد عمل ہوا، اس کو جاننے کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔